أشهد أن لا نام پہ بول کھڑے آپ ہاتھ تو اٹھا رہے لیکن سبحان اللہ زور سے نہیں کہہ رہے. مولا جو اس نام پہ سبحان اللہ بولے کل قیامت کے دن فرشتے اس کا چہرہ نور والا نور چہرہ دیکھ کر جنت میں لے جاتے وقت بولتے سبحان اللہ. میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ دائیں جانب سے آواز زیادہ آتی ہے یا بائیں جانب سے. کوثر قبلہ آپ کی بھی سماعت سے اس طرف ہوگی. میں دیکھنا چاہتا ہوں کون اس نام کو سن کے خاموش رہتا ہے, کون بولتا ہے اشہد ان محمد رسول اللہ. سبحان اللہ. اشہد ان محمد رسول اللہ. عرش والے بھی سنتے تھے جس کو, عرش والے بھی سنتے تھے جس کو. کیا اذان تھی, کیا اذان تھی, اذان بلالے بھر دو جھولی میری جا محمد.